मुझे बताया जाए, एक 3 बंदे बैठ के 25 करोड़ अवाम की नुमाइंदगी करने वाले वज़ीर आज़म को फॉर लाइफ डिस्क्वालीफाई कर रहे हैं। मेरा पूछने का ये हक है और ये हक मैं रखूंगा अपने पास ता दमे मर्ग। निकालने के बाद फिर वहां नहीं रुकते, इसको उतारो सदारत से भी पार्टी की तरह। पाकिस्तान को तबाह बर्बाद करने वालों का एहतसाब होना चाहिए, उनके खिलाफ नैब को रेफरेंस भेजे जाएं। कौम से भी शिकवा है, चंद जजेस ने मुंतखब वज़ीर आज़म को चलता किया और कौम खामोश बैठी रही। नवाज शरीफ का मुस्लिम लीग नून की मरकजी मजलिस आमला से खिताब, कहा बानी पीटीआई ने पीठ में छुरा मारा। 2013 के इंतखाबात के बाद बनी गाला गया और कहा कि आए मिलकर खिदमत करते हैं। बानी पीटीआई ने ताउन का वादा किया, फिर लंदन जाकर मुलाकातें करके धरने शुरू कर दिए। हालांकि मौलाना फजलुर रहमान के लाख समझाने के बावजूद खैबर पख्तूनख्वा में तहरीक इंसाफ की हुकूमत बनने दी। 1993 में लीगी हुकूमत को चलता ना किया जाता, आज पाकिस्तान एक ताकत बन चुका होता। 2018 में हुआ, वो पहली मर्तबा नहीं हुआ था जनाब कायद, वो 1999 में हुआ था, जब हथकड़ियां आपके हाथों में डाली गईं और जुल्म के पहाड़ तोड़े गए और मुझ जैसा छोटा भाई उस दिलखराश मंजर को नहीं देख सकता था। नवाज शरीफ को पार्टी सदारत से हटाकर जुल्म किया गया। नून लीग की सदारत पार्टी कायद को वापस लौटाना बाइस इत्मीनान है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का मॉडल टाउन लाहौर में सेंट्रल वर्किंग कमेटी के इजलास से खिताब करते हुए कहना था, नवाज शरीफ के खिलाफ साजिश ने मुल्क की जड़ों को हिला कर रख दिया। कौम नवाज शरीफ की खिदमत को कभी नहीं भुला सकती। पाकिस्तान की तारीख में कायद नून लीग जितने तरक्याती काम किसी लीडर ने नहीं किए। इनकी क़यादत में एक बार फिर पाकिस्तान को मौजूदा मुआशी और सियासी मुश्किलात से निकालेंगे। मुस्लिम लीग नून की जनरल कौंसिल का इजलास 28 मई को तलब, नवाज शरीफ को पार्टी सदर मुंतखब किया जाएगा। नवाज शरीफ के सदारत संभालने तक शहबाज शरीफ नून लीग के कायम मकाम सदर रहेंगे। सेंट्रल वर्किंग कमेटी के इजलास में शहबाज शरीफ को कायम मकाम सदर बनाने की करारदाद मुत्तफ़िक़ा तौर पर मंजूर। पार्टी सदारत के इलेक्शन के लिए राना सनाउल्लाह चीफ इलेक्शन कमिश्नर मुकर्रर। मरकजी मजलिस आमला के इजलास में वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज, एहसन इकबाल, इसहाक डार, राजा जफरुल हक, राना तनवीर और दीगर की शिरकत। किर्गिस्तान के दारुल हुकूमत बशकीक में मकामी और गैर मुल्की तलबा में तसादुम। मुश्तिल अफराद के पाकिस्तानी तलबा और दीगर गैर मुल्कियों के हॉस्टल्स और अपार्टमेंट्स पर हमले, तशद्दुद से मुतादिद नौजवान जख्मी। मकामी अफराद की इमारतों में तोड़ फोड़, तालिबात को हिरासा किए जाने की भी इतलात। पाकिस्तानी सिफारत खाने की पाकिस्तानियों को घरों से बाहर न निकलने की हिदायत। वजारत खारजा ने क्राइसिस मैनेजमेंट यूनिट फाल कर दिया। किर्गिस्तान सिफारत खाने के नाज़िमुल उमूर की डिमार्श के लिए दफ्तर खारजा तलबी। पाकिस्तानी तलबा के खिलाफ कार्रवाइयों पर गहरी तशवीश का इजहार। बिश्केक सूरत हाल पर वज़ीर आज़म इन एक्शन, शहबाज शरीफ का किर्गिस्तान में पाकिस्तान के सफ़ीर हसन अली ज़ेगम से रब्ता। ताकीद की कि तलबा के वालिदैन से मुसलसल राब्ते में रहें। जो तलबा वतन वापस आना चाहते हैं उनके अखराजात हुकूमत बर्दाश्त करेगी। वज़ीर आज़म की हिदायत पर वफाकी वज़ीर अमीर मकाम आज रात बिश्केक रवाना होंगे। कल रात में यहाँ पे कुछ लोकल एक्सट्रीमिस्ट एलिमेंट्स ने यहाँ पे इंटरनेशनल स्टूडेंट्स के हॉस्टल्स और उनकी प्राइवेट रिहाइशगाहों पर हमला किया। इसमें तकरीबन 6 हॉस्टल्स इस हमले की जद में आए हैं। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसहाक डार ने मिशन को खुसूसी हिदायत जारी की हैं कि पाकिस्तानी शहरियों को किर्गिस्तान में हर मुमकिन सहूलियत फराहम की जाए। किर्गिस्तान की सूरत हाल पर पाकिस्तानी सफीर हसन ज़ेगम का वीडियो पैगाम, कहा बशकीक में मकामी इंतहा पसंदों ने गैर मुल्की तलबा पर हमले किए। हॉस्टल निजी रिहाइशगाहों को निशाना बनाया गया। हमलों में 14 गैर मुल्की तलबा जख्मी हुए। कहा एक पाकिस्तानी तालिब इल्म बशकीक के अस्पताल में जेरे इलाज है। किर्गिस्तान से मुतालिक सोशल मीडिया पर आने वाली इतलात दुरुस्त नहीं। बशकीक में पाकिस्तानी काउंसलर का IMU हॉस्टल का दौरा, तालिब इल्मों की खैरियत दरियाफ्त की। सूरत हाल पुरसकून और काबू में है। पुलिस ने इलाका क्लियर करा दिया।
بشکیک واقعات پر کرغز وزارت خارجہ کا بیان، کہا 29 افراد زخمی ہوئے، سوشل میڈیا پر غلط معلومات دی جا رہی ہیں۔ منسٹری آف ایجوکیشن سائنس کرغزستان کے اعلامیے کے مطابق غیر ملکیوں کی حفاظت کو یقینی بنایا جائے، اعلیٰ تعلیمی اداروں میں 1 ہفتے تک آن لائن کلاسز لی جائیں، غیر ملکیوں کی رہائش گاہوں کی سیکیورٹی کو یقینی بنایا جائے۔ کرغز نائب وزیر خارجہ ایمنگزیف الماس کی پاکستانی سفیر حسن زیغم کو تمام ہاسٹلز کی حفاظت کی یقین دہانی، کہا ہنگامہ آرائی میں ملوث افراد کے خلاف سخت ایکشن لیا جائے گا۔ وزیر اعظم نے اکنامک ایڈوائزری کونسل تشکیل دے دی، شہباز شریف اکنامک ایڈوائزری کونسل کی سربراہی خود کریں گے، جہانگیر ترین، ثاقب شیرازی، شہزاد سلیم ممبران میں شامل، مصدق ذوالقرنین، ڈاکٹر اعجاز نبی، آصف پیر، زیاد بشیر، سلمان احمد بھی کونسل کا حصہ۔ فائنانس ڈویژن نے اکنامک ایڈوائزری کونسل کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ ملک میں غیر ضروری گندم درآمد کرنے کی تحقیقات تاحال مکمل نہ ہو سکیں، 13 لاکھ ٹن درآمدی گندم میں کیڑے نکلنے کا معاملہ بھی منطقی انجام کو نہ پہنچا، 4 لاکھ میٹرک ٹن اضافی گندم خریدنے کا عمل بھی شروع نہ ہو سکا۔ ذرائع انکوائری کمیٹی کے مطابق ابھی ہمارا کام مکمل نہیں ہوا۔ وزیر اعظم نے 1 ہفتے میں رپورٹ مانگی تھی۔ پنجاب میں گندم کی فی بوری کی قیمت 6,000 روپے کی کم ترین سطح پر آ گئی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے آئی ٹی سی ٹی منصوبے کا افتتاح کر دیا۔ تقریب سے خطاب میں کہا کہ نواز شریف نے جدید پاکستان کی بنیاد رکھی، ملک میں 3G 4G لے کر آئے، منصوبے کو 10 سال تک ٹیکس فری قرار دے دیا۔ آئی ٹی سی ٹی میں سرمایہ کاری کے خواہش مندوں کو مراعات دیں گے، کہا ہمیں نوجوانوں کی صلاحیتوں کو ملک کی ترقی کے لیے استعمال کرنا ہوگا۔ نواز شریف آئی ٹی سی ٹی پاکستان کو ڈیجیٹل دنیا کے ساتھ جوڑنے میں معاون ہوگا۔ پارلیمنٹ ہاؤس اسلام آباد میں غیر متعلقہ افراد کے داخلے کی تحقیقات، اسپیکر قومی اسمبلی نے 8 سیکیورٹی اہلکار معطل کر دیے۔ متعلقہ اہلکار اس وقت عمارت کے داخلی دروازوں پر تعینات تھے جب کچھ لوگ پارلیمنٹ ہاؤس میں گھس گئے۔ مذکورہ افراد بغیر چیکنگ اسمبلی ہال کے دروازوں تک بھی پہنچے، ارکان اسمبلی اور وزیروں کو زبردستی روکا اور تصاویر بنانے کی کوشش کی۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کی شکایت پر اسپیکر ایاز صادق نے سارجنٹ ایٹ آرمز کو انکوائری کا حکم دے دیا۔ فیصل واوڈا اور مصطفیٰ کمال کو توہین عدالت کا نوٹس جاری کرنے کا کیس، سپریم کورٹ نے گزشتہ روز کی سماعت کا تحریری حکم نامہ جاری کر دیا۔ حکم نامے کے مطابق فیصل واوڈا اور مصطفیٰ کمال نے عدلیہ پر الزامات لگائے، بظاہر توہین عدالت کی، دونوں آئندہ سماعت پر پیش ہوں، نوٹسز کا جواب 2 ہفتوں میں دیا جائے۔ کیس کی آئندہ سماعت 5 جون کو ہوگی۔ ویسے ہی 30 بار خاں ہے، ہوائی فائرنگ کر رہا ہے، اور اس نے کرنا گناہ کچھ نہیں ہے، بالکل تابعداری کرے گا اور جس طرح سے وفاقی حکومت معاملات کو چلانا چاہے گی اس کے مطابق ہی چلے گا، یہ صرف ہوائی فائرنگ۔ علی امین گنڈا پور 30 مار خان ہیں، کرنا کرانا کچھ نہیں، بس ہوائی فائرنگ ہی کر سکتے ہیں۔ رہنما نون لیگ رانا ثناء اللہ کا وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی تقریر پر رد عمل، کہا خیبر پختونخوا حکومت وہی کرے گی جو وفاق کہے گا۔ علی امین کا جھگڑا یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ سیاست اور ملک کے نظام میں مداخلت کرے، تصویر دیکھ کر لگ رہا ہے بانی پی ٹی آئی کو جیل میں سب کچھ مل رہا ہے۔ اسلام آباد کے دیہی علاقوں میں روٹی 16 روپے اور نان 20 روپے میں فروخت ہوگا، شہری علاقوں میں روٹی 18 روپے اور نان 22 روپے کا ملے گا۔ اسلام آباد انتظامیہ اور نان بائی ایسوسی ایشن کے درمیان نان اور روٹی کی قیمت طے پا جانے سے متعلق تحریری حکم نامہ جاری، 3 صفحات پر مشتمل حکم نامہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس طارق محمود نے جاری کیا۔ روٹی اور نان کی قیمتیں متفقہ طور پر طے کی گئیں، عدالت نے کیس نمٹا دیا۔ ملتان کے حلقہ N148 میں ضمنی الیکشن کل ہوگا۔ ریٹرننگ آفیسر کے مطابق 275 پولنگ سٹیشنز پر انتخابی سامان کی ترسیل مکمل۔ انتظامیہ نے 69 پولنگ سٹیشنز کو انتہائی حساس قرار دے دیا۔ یوسف رضا گیلانی نے سیٹ خالی کی، پیپلز پارٹی کے علی قاسم گیلانی اور سنی اتحاد کونسل کے تیمور الطاف مد مقابل، جماعت اسلامی اور تحریک لبیک پاکستان اور 4 آزاد امیدوار بھی میدان میں۔
صدر مملکت کی میاں میں شہید میجر بابر خان کے گھر آمد. آصف علی زرداری نے شہید کے اہل خانہ سے ملاقات اور فاتح خوانی کی. صدر مملکت نے کہا کہ اپنے شہداء پر فخر ہے, قوم انہیں سلام پیش کرتی ہے. صدر آصف علی زرداری نے شہید کی وطن کے لیے خدمات اور جذبہ حب الوطنی کو سراہا. پاکستان سٹاک ایکسچینج کا تاریخ ساز کاروباری ہفتہ. بیرونی انویسٹرز نے $6 کروڑ سے زائد مالیت کے حصص خریدے. 100 انڈیکس 2257 پوائنٹس اضافے کے بعد 75,342 کی بلند ترین سطح پر بند ہوا. ٹریڈرز نے 250 ارب روپے سے زائد منافع کمایا. مجموعی حصص کی مالیت 10,133 ارب روپے سے بڑھ گئی. ایک ہفتے میں سونا 4,600 روپے مہنگا. انٹر بینک میں ڈالر کی قدر 9 پیسے بڑھ گئی. قیمت 278 روپے 21 پیسے ہو گئی. لاہور میں گرمی کے تیور بگڑنے لگے. پارہ 43 ڈگری تک جا پہنچا. محکمہ موسمیات کے مطابق بارش کا فی الحال کوئی امکان نہیں. اگلے چند روز میں ہیٹ ویو کا خدشہ. ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہے گا. خیبر پختونخوا, بلوچستان کے کچھ علاقوں اور گرد آلود ہوائیں چلنے کا امکان. اسلام آباد, گلگت بلتستان اور کشمیر میں مطلع جزوی ابرآلود. چند مقامات پر آندھی کے ساتھ بارش کا امکان. کراچی بھی شدید گرمی کی لپیٹ میں. آئندہ ہفتے تک بارش کا کوئی امکان نہیں. شہر میں ہیٹ ویو کے خدشے کے پیش نظر شہریوں کو احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی ہدایت. سخت گرمی میں بجلی کی طویل بندش عذاب بن گئی. پشاور کے مختلف علاقوں میں 10 سے 15 گھنٹے بجلی بند رہنے لگی. دیہات میں دورانیہ 20 گھنٹے تک جا پہنچا. کوہاٹ روڈ, بڈبیر, چارسدہ روڈ کے علاقوں میں 6 سے 8 گھنٹے لوڈ شیڈنگ. کوئٹہ میں بجلی کی لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ 8 گھنٹے تک جا پہنچا. دیہی علاقوں میں 16 گھنٹے تک بجلی غائب رہنے لگی. امریکی بزنس میگزین فوربس نے رواں برس کی 30 باصلاحیت ایشیائی شخصیات کی فہرست جاری کر دی. پاکستان سے تعلق رکھنے والے 7 نوجوان بزنس مین بھی شامل.